السلام علیکم فرینڈز، ہاؤ آر یو؟ آئی ہوپ دیٹ یو ول بی فائن۔ میں آپ کا ہوسٹ عبداللہ اکبر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو دوستو، آج ہم بات کریں گے لفظ پرفیکٹ کے بارے میں۔ پرفیکٹ کیا ہوتا ہے؟ نپولین کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ نپولین کے پاس سب کچھ تھا۔ نپولین کے پاس پیسہ تھا، نپولین کے پاس دولت تھی، شہرت تھی، عزت تھی، طاقت تھی، لیکن زندگی کے آخری ایام میں اس نے ایڈمٹ کر لیا تھا کہ اس نے زندگی کے صرف چھ ایام بھی خوشی سے نہیں گزارے۔ دوسری طرف ہیلری کیلن تھیں، وہ بلائنڈ تھیں، ڈم تھیں، لیکن انہوں نے بہت ہی خوبصورت جملہ بولا۔ انہوں نے کہا کہ زندگی اتنی خوبصورت ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے ہم سے زندگی کے آسان ہونے کا وعدہ نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں مشکلات آئیں گی، میں تمہیں طاقت دوں گا، تمہیں طاقت دوں گا ان مشکلات کے ساتھ ڈیل کرنے کی۔ سب سے بڑی غلطی جو ہم سے ہوتی ہے اور جو ہم سب سے زیادہ غلطیاں کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم سمجھ لیتے ہیں کہ لائف از فیئر، لائف فیئر ہے کہ ہمارے ساتھ جو بھی ہوگا اچھا ہوگا اور اچھا ہی ہونا چاہیے۔ اسی وجہ سے ہم ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ایک میرا دوست تھا، وہ انٹرویو کے لیے چلا گیا۔ میں نے اسے رات کال کی تو اس نے بتایا کہ وہ اس کا انٹرویو ہے اور اس نے اس کے لیے بڑی پرفیکٹ تیاری کی ہے اور اس کی جاب پکی سمجھو۔ جب وہ انٹرویو دینے کے لیے گیا تو انہوں نے اس سے سوال کیا، انہوں نے سوال کیا کہ تمہاری کوالٹی کیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ میری کوالٹی یہ ہے کہ میں ہر کام کو پرفیکٹ کرتا ہوں۔ اس نے سوچا کہ میں نے اتنا اچھا جواب دیا ہے تو میری جاب تو فٹافٹ لگ جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے کسی مشین کا انٹرویو دینے کے لیے تو نہیں بلایا، کیا آپ نے ہمارا ایڈ نہیں پڑھا؟ اس نے کہا جی میں نے ایڈ پڑھا ہے، آپ نے 3 بجے کا ٹائم دیا تھا اور آپ کو سافٹ ویئر انجینئر چاہیے تو میں ایک سافٹ ویئر انجینئر ہوں۔ انہوں نے کہا کہ کوئی بھی انسان پرفیکٹ نہیں ہو سکتا، مشین پرفیکٹ ہو سکتی ہے، انسان پرفیکٹ نہیں ہو سکتا۔ ہمیں کالجز میں، یونیورسٹی میں یہی پڑھایا جاتا ہے کہ جو پریکٹس ہے وہ انسان کو پرفیکٹ بناتی ہے، لیکن پریکٹس جو ہے انسان کو پرفیکٹ نہیں بناتی۔ یہ ایک سفر ہوتا ہے جو گڈ سے بیٹر تک کا ہوتا ہے۔ اس لیے جو انسان خود کو پرفیکٹ سمجھتے ہیں وہ پرفیکٹ نہیں ہوتے۔ کوئی بھی چیز پرفیکٹ نہیں ہوتی، وہ گڈ سے بیٹر تک کا سفر ہوتا ہے۔